خوبصورت محفل میلاد مصطفیٰ جان رحمت آپ سب لوگوں کو مبارک ہو, اور رب سے یہی دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں حضور کی سچی اور پکی غلامی نصیب عطا فرمائے, اور دربار عالیہ بلاوڑا شریف کا جو پیغام ہے وہ مخلوق خدا کی خدمت اور ختم نبوت کی منانا, اس لیے جہاں تک بھی میرے عقیدت مند ہیں یا حضور کے عاشق ہیں, شمع رسالت کے پروانے ہیں, چاہے وہ گھر میں ہوں یا باہر ہوں, مسجد میں ہوں یا کسی جگہ پر ہوں, آپ نے اپنے زبان پر ایک ہی نعرے کو پکارنا ہے, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت. یہی ہماری پہچان ہے, یہی حضور سے عشق ہے, یہی محبت ہے. اور یاد رکھیں کہ اگر حضور کے بعد کوئی نبی ہونے کا تصور بھی کر لے وہ بھی کافر ہے. اس لیے ہمارا صرف ایک ہی عقیدہ ہے, تاجدار ختم نبوت, پر حضور پر نبوت ختم ہو گئی ہے. اللہ پاک حضور کی ختم نبوت کے صدقے سے امت مسلمہ پر اپنا خصوصی کرم اور مہربانی فرمائے, اور تمام بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب عطا فرمائے. جو جو حاجت لے گئے اللہ تعالیٰ ان کی حاجت کو پورا فرمائے اور ان کی مشکلوں کو آسان فرمائے. میرا خیال ہے انہیں محبتوں میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پہلے دم کرتے ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ خصوصی دعا فرمائیں گے. سبھی لوگ اپنے اپنے سر پہ ہاتھ رکھ لیں تاکہ اس خصوصی دم میں شامل ہو جائیں. ابھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیں, جو جو مراد ہے دل میں رکھیں, میرے آمین کے ساتھ آمین کہیں. ضرور میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا ہے. آمین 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 آمین.